بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج جس گاڑی کا ریویو کرنے جا رہے ہیں وہ ہے جی کرولا ایکس ایل آئی وائٹ کلر. اور اس کے جو کانٹیکٹ نمبر ہے آنر کا وہ میں نیچے کمنٹ میں مینشن کر دوں گا, وہاں سے دیکھ کر وہ آپ لوگ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں آنر سے, اور اس کے پرائس وغیرہ سارے ڈیٹیل میں گاڑی ویڈیو میں بتا دوں گا. چلو چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ کرولا ہے جی ایکس ایل آئی 1.6. بیک سائڈ اس کی یہ رائٹ سائڈ ہے. ٹائر اس کے نئے ہیں بالکل ہی, سائڈ سے ایسی نظر آئے گی. چھت اس کا بالکل نیٹ اینڈ کلین ہے. سامنے سے ایسے نظر آئے گی. یہ دوسری سائڈ ہے جی. دوسری سائڈ کے ٹائر, بیک سائڈ ٹائر, پٹرول گاڑی ہے. ایئرمونڈ مارے کھولو انجن. اس یہ انجن جی, جی گاڑی صاف ہے لیکن صرف دھونے کے لیے انجن اس کا صاف نہیں کیا ہوا. یہ انٹیریئر ہے جی, ان سائڈ آٹومیٹک گیئر ٹیپ اس کی, اے سی وغیرہ چل رہے ہیں بہترین, اور آٹومیٹک ہیں ڈور اس کی بھی. یہ لائٹ یہ بیک اس کی جی, چھت اس کا فاس فاس جو یہ نئی فاس ہے یہ دیکھیں. سیٹیں بہترین ہیں, سافٹ سیٹیں ہیں. یہاں پہ اس کا پورا چاروں دروازوں کا کنٹرول یہاں پر ہے, اور یہ والیاں وغیرہ ٹیپ کا کرولا. یہ کیڑا ماڈل ہے جی؟ 16 ماڈل ہے جی. پرائس پرائس یہ 34,000 ریال. یہ ہے جی کرولا ایکس ایل آئی.